खूबसूरत बातों का चलन और रिवाज देखते हैं। उनमें से एक अच्छी और ख़ूबसूरत बात यह है कि मुसलमान ये चाहते हैं कि वो दूसरे मुसलमान भाइयों से अपने हक़ में दुआ कराएं। किस कदर ख़ूबसूरत अंदाज़ होता है और किस कदर ज़्यादा ये दिल लुभा लेने वाली अदा होती है कि जब इंसान अकेला बैठा हुआ हो, अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो, अल्लाह की हम्द करे, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आली मर्तबत बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना अर्ज़ करे और फिर वो किसी और के लिए दुआ मांगनी शुरू करे। वो अपने किसी मुसलमान भाई के लिए अल्लाह की बारगाह से रहमत का सवाली बन जाए। वो हाथ उठा के ऐसे किसी शख्स के लिए जिससे उसका कोई लालच का रिश्ता भी नहीं है, बरादरी, कबीला और नस्बी ताल्लुक भी नहीं है, लेकिन वो अपनी इबादतों के बाद उसके लिए दुआ मांग रहा है, रात की तन्हाइयों में उसके लिए दुआ मांग रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसे मौका दिया है, वो बैतुल्लाह शरीफ में हाजिर है, मस्जिद नबवी शरीफ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पुरफ़िज़ा ठंडी और ख़ूबसूरत रातें उसे मुयस्सर हैं और इतनी अज़ीमुश्शान जगह पर जब वो हाथ उठाए तो वो किसी और के लिए दुआ मांगे। किस कदर सादत अफरोज़ और किस कदर रिक्कत आमेज़ लम्हा होता है जब इंसान किसी और के लिए दुआ मांगता है। औलाद के लिए माँ बाप की दुआ मांगना ये भी बड़ा माना रखता है। शागिर्दों के लिए उस्ताद का दुआ मांगना ये भी बड़ा माना रखता है। और मेरे बुजुर्ग तो फरमाते कि शेख अगर मुखलिस हो ना और अगर वो राह सुलूक में अपने सालिकीन को चला रहा हो और इखलास के साथ उनकी तरबियत कर रहा हो, और मुर्शिद अगर सही मानों में मुशफिक और मेहरबान हो, तो वो तो जब तन्हाई में दुआ करता है तो मुरीदीन के लिए पहले करता है और अपनी औलाद के लिए बाद में करता है। अल्लाह के हुजूर जब करम मांगता है तो पहले उन लोगों के लिए मांगता है जो उससे दीन सीख रहे हैं, उसके बाद वो हाथ उठाता है अपनी औलाद के लिए। तो किसी और के लिए दुआ मांगना, एक तो वो शख्स कितना सआदतमंद है कि जिसे किसी ने याद रखा है तो दुआ में ही याद रखा है। उसे वो शख्स उस मौका पर याद आया है जब वो बंदा रुजू इल्लाह कर रहा था, अल्लाह के हुजूर हाजिर था। दुआ इबादत का मग़ज़ भी है और दुआ इतनी बड़ी सआदत है कि इंसान अल्लाह के हुजूर हाजिर है। तो वो शख्स कितना नसीब वाला है जो आपकी दुआओं में आपको याद आ गया है और आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर दिया है कि मालिक उस पे करम फरमा। और फिर ये शख्स कितना बड़ा है, कितना मुखलिस है और अपने सीने में कितना कुछ दर्द रखता है दूसरों के लिए कि ये किसी और के लिए दुआ मांग रहा है। अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर ला, या अल्लाह फलां को अता फरमा। ये भी एक हुस्न है मेरे दीन का, ये भी एक रूहानियत है किताब व सुन्नत में, ये भी एक उन्वान है, ये भी एक अदा है अल्लाह वालों की, ये भी एक कमाल है रब के बंदों का। कुरान मजीद की सूरह हश्र अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान का एक तरीका और मुसलमानों और अपने हबीब के मानने वालों की एक अज़मत को, उनकी अदा को इस तरह भी बयान फरमाया। वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम, फरमाया वो जो उनके बाद आए, यक़ूलूना, वो अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, वो कहते हैं, रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिनल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान। वो जो उनके बाद आए वो अर्ज़ करते हैं, वो कहते हैं, ए हमारे रब हमें भी बख्श दे और हमारे उन भाइयों को भी बख्श दे जो हमसे पहले ईमान लाए। वो अपने उन भाइयों के लिए दुआ करते हैं। फिर देखिए कुरान मजीद का अंदाज़ मोहब्बत, अल्लाह ताला को उन बंदों की ये अदा इतनी पसंद है, दूसरों के लिए दुआ मांगना, कि अहले ईमान की इस अदा को अल्लाह ने कुरान में बयान किया।
فرمایا والذین جاؤ من بعدہم، وہ جو ان کے بعد آئے، یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، وہ عرض کرتے ہیں ہمارے رب ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے۔ ان کی غیر موجودگی میں ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں، اللہ سے اپنے بھائیوں کے لیے خیر مانگ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس عمل خیر کو کتنی اہمیت دی۔ حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اور صحیح مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے، ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان اپنے بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں دعا مانگتا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتے کو مقرر کرتا ہے، فرشتہ اس کی دعا پر آمین بھی کہتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھے بھی اس کی مثل عطا کرے جو تو نے اپنے بھائی کے لیے مانگا ہے، اللہ تجھے بھی وہ سارا کچھ عطا کرے، اللہ تعالیٰ تجھے بھی وہ دے، اس کی مثل اللہ تجھے بھی عطا کرے۔ یعنی یہ اپنے بھائی کے لیے اللہ سے مانگ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ نے فرشتہ پیدا کر دیا ہے جو وہی چیز اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے۔ کتنا اچھا اللہ تعالیٰ نے اسے انعام دیا، کس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ نے بہترین بندوبست فرمایا اس بندے کے لیے جو مالک کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے۔ پھر آپ دیکھیے جب ہم اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا مانگیں گے تو ہمارے دل سے اس کا کینہ بھی نکل جائے گا، کسی قسم کا حسد اس شخص کے لیے قائم نہیں رہے گا، کس قدر زیادہ مسلمان کی محبت، مومن کی محبت دل میں آئے گی، اخوت اسلامی کو کتنا فروغ ہوگا، بھائی چارے کو کتنا دوام ملے گا، محبتیں کس پائے کی ہو جائیں گی جب دوسروں کے لیے دعا مانگیں گے۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں جب ان سے کہا جائے کہ مسلمانوں کے لیے دعا مانگو تو کہتے ہیں دعا سے کیا ہوتا ہے؟ وہ بھائی عمل بھی ضرور کرنا چاہیے، عمل بڑا درجہ رکھتا ہے، لیکن آپ دعا کی اہمیت کا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ بدر میں جنگ بھی کی، اللہ کے محبوب علیہ السلام نے تدبیر بھی فرمائی، صفیں بھی سیدھی کی اور ساری رات دعا بھی فرمائی۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ہمیں یہ اسوہ دیا ہے کہ دعا ایک بڑی قیمتی چیز ہے۔ دعا کا معنی ہے آپ نے اپنے رب سے رجوع کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ نے مدد کا سوال کیا، تو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کرنا، ان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں عرض گزار ہونا۔ حضرت سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ روایت بھی مسند میں موجود ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں جو دعا مانگی جاتی ہے کبھی رد نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ترمذی اور ابن ماجہ میں موجود ہے، فرماتے ہیں کہ کوئی دعا اتنی جلدی قبول نہیں ہوتی جو غائب کے حق میں دعا کی جائے تو جتنی جلدی قبول ہوتی ہے، یعنی بندہ وہاں موجود ہی نہیں، وہاں سے غائب ہے اور آپ نے اس کے لیے دعا کر دی تو سب سے پہلے یہ دعا ہے جو اللہ کی بارگاہ میں قبول کی جاتی ہے۔ اور یہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جب اس کے لیے دعا کی جاتی ہے تو حبیب علیہ السلام نے فرمایا فرشتہ کہتا ہے یا اللہ اسے بھی اسی کی مثل عطا فرما، تجھے بھی اسی کی مثل ملے، فرشتہ کہہ رہا ہوتا ہے۔ یہ ایک بڑا اپنی روحانیت کو مضبوط کرنے والا کام ہے۔ ماہ رمضان ہے، خوبصورت گھڑیاں ہیں، یہ عمل کر کے تو دیکھیں۔ بڑا مانگا اپنے لیے، کچھ تھوڑا اللہ کی بارگاہ سے دوسروں کے لیے مانگیں، بقدر کفایت رزق مانگیں، دوسروں کے لیے عافیت مانگیں، صحت مانگیں۔